الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عظيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه صدق الله العظيم. جناب صدر محترم، عزیز مکرم، احتشام اکبر خان، میرے بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک بار پھر پورے ملک میں عام انتخابات کا انعقاد ہو رہا ہے، اور ایک بار پھر پوری قوم کو یہ حق دیا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان کے لیے اپنی قیادت کو چنے، اور یہ کہ اب عوام کو یہ اختیار ہے کہ وہ آنے والی قیادت کس کے حوالے کرے. تو ظاہر ہے کہ یہ بہت ہی اہم مرحلہ ہے. میرے محترم دوستو، بنیادی بات یہ ہے کہ یہ ووٹ ہے کیا؟ آپ اپنی تاریخ کو پڑھیں تو اقتدار تک پہنچنا، فتوحات حاصل کرنا، کبھی تلوار کے ذریعے، بندوق کے ذریعے، توپ و تفنگ کے ذریعے جنگیں لڑ لڑ کر اقتدار حاصل کیے جاتے تھے. آج دنیا نے اس رواج کو تبدیل کر دیا ہے، اور اب وہ فتح ووٹ کی پرچی سے حاصل کی جاتی ہے. یعنی آج کے اس معرکے میں حق اور باطل کا فیصلہ آپ کے ووٹ نے کرنا ہوتا ہے. کبھی یہ فیصلے تلوار کیا کرتی تھی، آج یہ فیصلے آپ کا ووٹ کرتا ہے. تو اس لحاظ سے اپنی اس ذمہ داری کو اور اس فرض کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم جب عام طور پر کسی بیٹھک میں بیٹھتے ہیں، ہمارے لیڈر جب گفتگو کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ سب سیاسی لوگ ایک جیسے ہیں، یہ سب سیاست کرتے ہیں، یہ سارے الیکشن لڑتے ہیں، اسمبلیوں میں جاتے ہیں. تو کیا فرق پڑتا ہے اگر ایک طرف مذہبی جماعتیں ہیں اور دوسری طرف سیکولر جماعتیں ہیں، لبرل جماعتیں ہیں، مذہب بیزار جماعتیں ہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں،
کہ اپنی تاریخ کے اچھے ادوار میں جب حق اور باطل میدان میں اترتے تھے تو حق والوں کے پاس بھی تلوار ہوتی تھی، باطل والوں کے پاس بھی تلوار ہوتی تھی، حق والوں کے ہاتھ میں بھی نیزہ ہوتا تھا اور ان کے ہاتھ میں بھی نیزہ ہوتا تھا، حق والوں کے پاس بھی ڈھال ہوا کرتا تھا ان کے پاس بھی ڈھال ہوا کرتا تھا، حق والوں کے پاس بھی گھڑ سوار ہوتے تھے اور باطل کے پاس بھی گھڑ سوار ہوتے تھے، حق والے بھی صف بندی کرتے تھے اور باطل والے بھی صف بندی کرتے تھے. اب اس ماحول میں اگر دونوں طاقتوں کو لوگ دیکھیں کہ طور طریقے تو دونوں کے ایک جیسے ہیں، لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت اور ابو جہل کی قوت میں کوئی فرق تو نظر نہیں آ رہا، صحابہ کرام کی قوت اور اسلام کے دشمنوں کی قوت دونوں ہمیں برابر برابر نظر آتے ہیں، کیا ایک مسلمان یہ سوچ سکتا ہے کہ وہ اس بارے میں یہ تبصرہ کرے کہ یہ تو دونوں ایک چیزیں ہیں؟ یہ تبصرہ کر سکتے ہیں اس کے اوپر؟ اور طریقے اعتبار سے دونوں کے ایک ہیں، اس لیے آپ یہ سوال نہیں کریں گے کہ ہر ایک کے پیچھے ایک نظریہ اور عقیدہ ہوتا تھا. اصل جنگ ان کے درمیان ہوتی تھی، یہ اسباب تھے، سبب وہ بھی استعمال کرتے تھے وہ بھی استعمال کرتے تھے. ان اسباب کو کوئی غلط طریقے سے استعمال کرتا ہے تو کوئی اچھے طریقے سے استعمال کرتا ہے، فرق اس بات کا ہے. میرے محترم دوستو، آج پاکستان میں ہم نے اس بات کو نظر انداز نہیں کرنا کہ 70 سال سے پاکستان پر جو لوگ حکومتیں کر رہے ہیں عام طور پر وہ مذہب بیزار لوگ ہوتے ہیں. کیا پاکستان ہم نے ان کے اقتدار کے لیے حاصل کیا تھا؟ ہم نے نعرہ تو لا الہ الا اللہ کا لگایا، ہم نے نعرہ تو ایک اسلامی پاکستان کا لگایا، لیکن عملاً اس ملک میں وہ سب کچھ ہوتا رہا جو اللہ کے دین کے خلاف ہو، جو اللہ اور رسول سے بغاوت ہو، لیکن جس سے اللہ اور اس کا رسول راضی ہوتا ہے وہ کوئی کام ہم نے نہیں کیا. وجہ کیا ہے کہ ہم نے جن لوگوں کو ہر زمانے میں اقتدار بخشا ہے ان کو اللہ کے دین سے کوئی دلچسپی نہیں، اور جب ہم ان سے بحث کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس ملک کو ایک اسلامی ملک کیوں نہیں بنانا چاہتے، آپ لوگ اس ملک کو عدل و انصاف کا ملک کیوں نہیں بنانا چاہتے، تو کہتے ہیں کہ بھائی ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی تو کلمہ گو ہیں، ہم بھی تو مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن مولوی صاحب تم بڑے سخت ہو، تم شراب پر بھی پابندی لگانا چاہتے ہو، تم جوئے پر بھی پابندی لگانا چاہتے ہو، تم عریانی اور فحاشی اور زنا پر بھی پابندی لگانا چاہتے ہو، تم سود پر بھی پابندی لگانا چاہتے ہو، یہ سختی نہ کرو، اس کی اجازت ہونی چاہیے اور ہم بھی کلمہ گو ہیں، کوئی فرق تو پڑتا نہیں. تو میں آپ حضرات سے بات کرنا چاہتا ہوں، یہ جو ذہن ہے اور یہ جو نظریہ ہے یہ آج نہیں پیدا ہوا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں طائف کا بنی سقیف قبیلے کے وفد آیا اور انہوں نے پیشکش کی کہ ہم آپ کا کلمہ پڑھنے کو تیار ہیں، ہم آپ کا اسلام قبول کرنے کو تیار ہیں، لیکن مشروط طور پر.
اور شرائط کی ایک لمبی لسٹ پیش کی، اور ان شرائط میں یہ بات بھی تھی کہ آپ نے شراب کو حرام قرار دیا ہے، جبکہ ہم تو اتنے عادی ہیں اس کے کہ ہماری محفل شراب کے بغیر پوری ہی نہیں ہوتی، تو یہ ہمارے لیے حلال ہو. اب آپ بتائیں کہ ہمارے ملک پر جو لوگ حکومتیں کرتے ہیں، یہ جو ہمارے سیاستدانوں کا ایک خاص طبقہ ہے، کیا وہ اسلام کے دعوے دار ہونے کے باوجود شراب کو جائز کرنے کی باتیں نہیں کرتے؟ زبان سے نہ کہہ سکے جرت کر کے، لیکن پرواہی نہیں ہوتی ان کو. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا نوجوان زنا کے عادی ہے، جبکہ آپ نے حرام قرار دیا ہے. ہمارے معاشرے کا نوجوان اس کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتا، تو ہمارے نوجوانوں کے لیے زنا حلال ہوگا، فحاشی اور عیاشی یہ حلال ہوگی. کیا ہمارے ملک کا یہ جو طبقہ ہے جس کو ہم خوشحال گھرانے کہتے ہیں، جن کو ہم عیاش طبقہ کہتے ہیں، وہ بھی تو یہی کہتا ہے کہ اتنی پابندیاں مت لگاؤ، جوانوں کو آزاد ہونے دو. اور یہ جو آج کل نیا کلچر پیدا ہوا ہے جو کہتے ہیں ہم تبدیلی لانا چاہتے ہیں، انہوں نے نوجوان کو جتنا گمراہ کیا ہے، انہوں نے ہماری نسل کو جتنا تباہ کیا ہے، ہماری نئی نسل کو جس فحاشی اور جس عیاشی اور جس عریانی کی طرف انہوں نے دھکیلا ہے، یہ تو آپ اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ پوری دنیا میں ہمارا سودی کاروبار ہے، تجارت ہے، اگر ہم یہ ختم کریں گے تو ہمیں بڑا کاروباری نقصان ہوگا. آج کل یہ ہماری مخلوق یہ دلیل نہیں پیش کرتی کہ اگر ہم سود کو بند کریں گے تو بین الاقوامی تجارت ہماری خراب ہو جائے گی اور ہمیں خسارے ہوں گے. یہ نظریات آج کے نہیں ہیں، اسی طرح کے نظریات کا واسطہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑا تھا، لیکن آپ نے تمام شرائط مسترد کر دیے اور کہا صرف غیر مشروع صورت میں آپ کے قلب کو قبول کیا جائے گا، اور جہاں تک پہ انہوں نے قبول کیا تو ہم ہزار مولوی سہی، ہم ہزار داڑھی پگڑی والے سہی، ہم ہزار مسجدوں اور مدرسوں والے سہی، لیکن پاکستان کو ایک اسلامی مملکت بنانے کے لیے ہم ان نظریات کو، جو سیکولر نظریات، لبرل نظریات، اس مادر پدر آزاد نظریات، ان کو انشاءاللہ ہم قبول نہیں کر سکیں گے. تکبیر جمعیت علماء اسلام، قیادت جمعیت مولانا فضل الرحمن. آپ لوگ ہمیں ووٹ دیتے ہیں اور پھر اسمبلیوں کی طرف بھیج دیتے ہیں. یہاں جب آپ بیٹھے ہیں تو آپ مسجد کے ماحول میں بیٹھے ہیں، ایک مدرسے کے ماحول میں بیٹھے ہیں، ہر طرف پرچم نبوی نظر آ جاتا ہے، ایک خوشگوار پاک ماحول میں آپ رہتے ہیں، لیکن جب آپ ہمیں ووٹ دے کر ادھر بھیجتے ہیں تو پھر آپ کو اندازہ نہیں کہ وہاں ہمیں کس قسم کی مخلوق سے واسطہ پڑ جاتا ہے اور کس مشکل سے ہم آپ کے ووٹ کی امانت کی حفاظت کرتے ہیں، اندازہ نہیں لگا سکتے آپ. جب حکومتی ماحول میں توہین رسالت کے قانون کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم حکمرانوں کے مقابلے میں، ہم نے پارلیمنٹ میں اس کا مقابلہ کیا اور یہاں ہمارے حکمران
روم کے پوپ سے وعدہ کرتے تھے کہ ہم ناموس رسالت والا قانون ختم کریں گے. ہم آپ کو اطمینان دلانا چاہتے ہیں. تو ہم نے اس کا جواب دیا تھا کہ تم نے پوپ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم اس قانون کو ختم کریں گے, اور ہم نے روضہ رسول پر اپنے آقا سے عہد کیا ہے کہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. مولانا فضل الرحمن, قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن, اور نہیں ہونے دیا. مجھے یاد ہے میں جب بیلجیم میں یورپی پارلیمنٹ میں گیا تھا تو اسی قسم کے سوالات کا مجھے سامنا کرنا پڑا تھا, اور اللہ کے فضل سے وہ ہمارے دلائل کا جواب نہیں دے سکے. ابھی نواز شریف صاحب کی حکومت تھی, ختم نبوت کے قانون پر حملہ ہوا لیکن چوری چھپے ہوا. میں مکہ مکرمہ میں تھا جب ناموس رسالت کے قانون والی بات تھی, تب بھی میں مکہ مکرمہ میں تھا. اب جو ختم نبوت کا مسئلہ ہوا تب بھی میں مکہ مکرمہ میں تھا. ساتھیوں نے مجھ سے رابطہ کیا, میں نے حقیقت حال معلوم کی, اور میں نے فوراً وزیر اعظم کو فون کیا, یہ قبول نہیں ہے, فوراً تبدیل کرو اس کو. اور 24 گھنٹے کے اندر اندر وہ گند صاف کر دیا گیا قانون. 24 گھنٹے کے اندر تاج و تخت ختم نبوت, تیری جرات کو کہا, تیری جرات کو. یقیناً ایک کمیشن بنایا گیا راجہ ظفر الحق صاحب کی قیادت میں, تفتیش کرو یہ کیوں ہوا, کس نے کیا. کیونکہ ہماری جماعت کے لوگ جو کمیٹی میں بیٹھے تھے وہ کہتے ہیں ہمارے ہوتے ہوئے تو یہ قانون کا حصہ نہیں تھا. کس نے کیا, کیسے ہوا یہ, کبھی آدمی غیر حاضر بھی ہوتا ہے, اس سے کبھی فائدہ اٹھا لیتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ جذباتی ماحول میں اس وقت فیصلہ کیا گیا کہ جنہوں نے یہ چوری کی ہے اگر ہمیں نام معلوم بھی ہو جائیں گے ہم بتائیں گے نہیں, ممکن ہے کوئی ذرا پھر کوئی ایسے حالات پیدا کر دے قانون میں ہاتھ میں لے لے. تو مصلحتاً اس رپورٹ کو بند کیا گیا. آج کورٹ نے کہا ہے کہ وہ رپورٹ دکھاؤ, پبلک کرو. وہ رپورٹ جب باہر آئی ہے تو اس میں مرد میدان تحریک انصاف کا مطلب ہے کہ میں نے کیا ہے. رپورٹ نے کہا ہے کہ اس نے کیا ہے, اور شفقت محمود نے کہا ہے کہ میں نے عمران خان کے حکم سے کیا. کتنی تعمیریں کریں گے آپ ان لوگوں کے لیے, کتنا بچاؤ گے, کون سی چادر چہرے پہ لا کر اپنا نقاب پوشی کریں گے, چھپائیں گے اپنے آپ کو. اس قسم کی مخلوق سے ہمیں واسطہ پڑتا ہے. یہ ہمارا دل گردہ ہے کہ جب ہم اس ماحول میں جاتے ہیں اور ہم ان کے زبان سے سنتے ہیں کہ پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ ہے, اسلامیہ کو ہٹا دو. قرارداد مقاصد کہتا ہے حاکمیت اللہ رب العالمین کی ہوگی, اس کو ہٹا دو. ہم اللہ کی حاکمیت نہیں مانیں, جمہوریت ہے, جو عوام چاہیں گے وہ کریں گے. مجھے یاد ہے میں اس کمیٹی میں بیٹھا تھا جب ہم نے کہا کہ اگر ہم اللہ کی حاکمیت والا لفظ کاٹ دیں تو پھر کس کی حاکمیت ہوگی, تو انہوں نے کہا عوام کی حاکمیت. تو میں نے کہا کہ حلال و حرام کا فیصلہ کون کرے گا, کیا عوام یہ طے کریں گے کہ یہ حلال ہے یا یہ حرام. آپ یقین جانیے مجھے جواب ملا ان کی طرف سے کہ ہاں, اگر معاشرہ کہے کہ مرد کا نکاح مرد کے ساتھ حلال ہے تو پھر قانون کے تحت حلال ہونا چاہیے.
یہ پاکستان کے لیڈر ہیں جس کا ہم سامنا کرتے ہیں. اور الحمدللہ ایک لفظ آئین کا وہ ادھر ادھر نہیں کر سکے. خواتین کے حقوق کے نام پر بل لے آئے, پروپیگنڈا کرتے ہیں مولوی لوگ, خواتین کو حق نہیں دیتے. ہم نے کہا سب سے مطمئن خواتین تو ہماری ہیں جو گھروں میں, الحمدللہ. اور سب سے پراگندا اور پریشان ماحول آپ کے لوگوں کا ہے. عورت کے حق پر اختلاف نہیں لیکن حق کی تشریح پر اختلاف ہے. ہم کہتے ہیں حق وہ ہے جو قرآن و سنت عطا کرتا ہے, اور تم کہتے ہو حق وہ ہے جو مغرب عطا کرتا ہے. اتنا فرق ہے. اب آپ بتائیں مغرب کی بادر پدر آزاد معاشرہ, برہنہ معاشرہ, کیا اس کو لا کر ہم پاکستان کے آئین میں تحفظ دے دیں اور پھر اس کو خواتین کے حقوق تصور کیا جائے گا؟ یہ جھگڑے ہوتے ہیں. اور جب آپ ملک کے نظام کے ساتھ اور اس کی سیاسی قوتوں کے ساتھ جنگ لڑنا چاہتے ہیں تو اس ماحول میں یہ کہنا کہ میں ڈی آئی خان سے آیا ہوں, وہاں کا نمائندہ ہوں, ایک پسماندہ علاقہ ہے اور اس پسماندہ علاقے کے لوگوں کے لیے کچھ حقوق ہیں, آپ ہمیں حق بھی دیا کریں. تو پھر ظاہر ہے جب ہم عقیدے پر لڑتے ہیں تو پھر اس کا بدلہ وہ ہمارے غریب عوام سے لیتے ہیں اور ان کی ترقی کے تمام منصوبے روک دیتے ہیں. مجھے اگر آپ پر فخر ہے, اگر ڈیرہ اسماعیل خان اور دامان کے غریب لوگوں پر مجھے فخر ہے تو اسی بنیاد پر ہے کہ انہوں نے پسماندگی کو تو برداشت کر لیا لیکن انہوں نے اپنا ایمان, دین اور عقیدہ نہیں بیچا. اور آج وقت ہے پھر